बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दीनी इस्लामी बहन भाइयों, माओ बेटियों, मेरे चैनल उम्मे अस्दुल्ला में खुश आमदीद। दुआ करती हूँ अल्लाह तबारक व तआला आपको इस दुनिया की तमाम खुशियों और नेमतों से नवाजे और इस दुनिया की तमाम दुख तकलीफ़ और परेशानियों से अल्लाह तबारक व तआला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मेरी प्यारे मुअज़्ज़ज़ सामियात, दीनी दर्स के है, आप इसको सुनते हैं तो आप इसमें मेरे प्यारे दीनी दर्स के मुअज़्ज़ज़ीन आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक और बेल आइकन के बटन को दबाएं और ज़रूर सब्सक्राइब क्या करें। इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमलों का दारुल मदार नियतों पर होता है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर जो अच्छी बुरी नियत करे तो आप ये नियत किया करें कि अल्लाह तबारक इस दीन को तरक्की और बुलंदियाँ अता फरमाए। तो इस्लाम का परचम और इस्लाम का झंडा बुलंद रखे और इस्लाम की मोहब्बत से आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब क्या करें। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुसैन इमाम अली मकाम, ये कासिम मेरी अमानत है जो तेरे हवाले है। जिगर गोशाए रसूल ने देखा कि कासिम कमज़ोरी की वजह से कासिम के पांव लड़खड़ा रहे हैं और फूल से रुखसार गर्म लू के थपेड़ों से कुमला चुके हैं। कासिम को बगल में लिया और फिर आसमान की तरफ देखा। अर्ज़ की, ऐ खालिक़ के कायनात, आज़माइश बड़ी शदीद है, मुझे साबित कदम रख। या हुसैन तेरे सब्र पर कुर्बान, या शबीर तेरे हौसले पर निसार, या इमाम तेरे इस्तक़लाल को सलाम, या सैयद तेरे अज़म पर फिदा कि तूने दिल हिला देने वाले इस दर्दनाक मंज़र को अपनी आँखों से देखा। जो दिल इंसानों के क्या पत्थर भी टुकड़े टुकड़े कर देता है, मगर तेरे पाँव में लग़ज़श न आई। इस पर दर्द नज़ारा की कैफियत अभी मज़लूम करबला पर तारी थी कि उमर बिन साद का सदा पहुँचा और कहा, ऐ हुसैन इब्ने अली इब्ने ज़ियाद का आखिरी पैगाम लाया हूँ कि अगर हुसैन यजीद की बैत का अब इनकार करता है तो बैत का इकरार कर ले तो बेहतर है, वरना इससे और मोहलत नहीं दी जाएगी। थोड़े से आपने थोड़ा सा गौर किया और खामोश रहे और खामोशी के आलम गौर फिक्र बाद आपने फरमाया कि उमरू बिन साद से कहो कि नहर फुरात पर कब्ज़ा करके और औलाद फातिमा पर पानी बंद करके तूने नवासा है। तूने जिस गैर इंसानी सलूक का सबूत दिया है वो तुम्हारे हक़ में लानत का बायस है। और ये क्या सितम है कि तेरा लश्कर और तेरे लश्कर के घोड़े तो पानी पी सकते हैं, मगर नबी की औलाद पानी की एक बूंद को भी तरस रही है। और ख़ानदान नबूवत का घराना आज वज़ू की बजाय मट्टी से तयम्मुम करके नमाज़ पढ़ता है। मगर मुझे ये सब कुछ मंजूर है, लेकिन मुझसे ये तवक्को ना रखो कि फ़ातिमा का लाल यजीद की बैत कबूल करेगा। और आज रात मुझे मोहलत दे दो कि हम बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में जी भर के हाज़िरी दे लें और अपनी ख़ताओं को माफ़ी मांग लें। कल सुबह हम लड़ने के लिए तैयार हैं। कासिद ने शहज़ादा कौनैन का ये पैगाम उमर बिन साद को पहुंचा दिया। इस जालिम ने लश्करियों से मशवरा लिया और कहा कि अब शाम हो चुकी है, इसलिए हुसैन इब्ने अली की ये तजवीज़ मान ली जाए। शिमलैन ने कहा कि अगरचा हुसैन इब्ने अली एक छोटी सी जमात लेकर आए हैं, मगर
ان ظالموں کو یہ بھی پتہ تھا کہ یہ اللہ کے شیر کا بیٹا ہے، جس کی بہادری اور شجاعت کا سکہ زمین والے ہی نہیں آسمان والے بھی جانتے ہیں۔ اس لیے حسین ابن علی کو ایک لمحہ کے لیے بھی مہلت دینی اچھی نہیں ہے، مگر آج کی رات کی مہلت اس لیے دے دینی چاہیے کہ اس کا لشکر پیاس سے اور کمزور ہو جائے، تاکہ کل ان میں لڑنے کی ہمت ہی نہ رہے۔ محرم کی 9ویں تاریخ کا چاند تھڑتھڑا رہا تھا۔ اس کی شعاعیں اولاد فاطمہ کو شہادت کا پیغام دے رہی تھیں، اور اس کی کرنوں سے روشنی کی بجائے حسرت دیاس کے داریں پھوٹ رہی تھیں۔ میدان کربلا بارگاہ رب العزت میں یہ التجا کر رہی تھی کہ اطرت پیغمبر کا خون میرے دامن پر نہ گرے، اور ناموس رسالت کے اس مقدس خیمے سے جس میں اولاد بطول زندگی کی آخری رات بسر کر رہی تھی، تلاوت کلام پاک کی صدائیں بلند ہو رہی تھیں اور ذکر الہی کی آوازیں آ رہی تھیں، اور جس خیمے میں امن و سلامتی کا فرشتہ آرام فرما رہا تھا، اس خیمے کا ایک ایک ٹکڑا اپنے اندر آخری رات بسر کر ایک ایک ذرہ آخری رات بسر کرنے والوں کی جانوں کی خیر مانگ رہا تھا۔ چاند ڈوب گیا اور کربلا کی زمین پر سیاہ چادر بچھ گئی اور ہر طرف اندھیرا چھا گیا، تو فاطمہ کے لخت جگر اٹھا، کربلا کی مٹی سے تیمم کیا اور رات کے اندھیرے میں بارگاہ رب العزت میں سر بسجود ہو گیا اور عرض کی، اے خالق کائنات، میری زندگی اور تیری عبادت کی یہ آخری رات ہے۔ صبح جو کچھ ہونے والا ہے وہ اللہ تو ہی جانتا ہے، مگر میری یہ التجا قبول فرما کہ اس امتحان میں مجھے ثابت قدم رکھنا، خوشی سے اپنے بچوں کی قربانی دوں، ہنس کر لاشوں کو اٹھاؤں، مسکراتا ہوا خون دھوؤں اور تیرے نعرے لگاتا ہوا اپنا گلا کٹواؤں۔ اے الہ العالمین، مجھے صبر و سکون کی توفیق عطا فرما کہ اس حق و باطل کے خونی معرکے میں حوصلہ نہ ہاروں، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ بال بچوں کی محبت تیرے راہ میں حائل ہو جائے۔ اے الہ، اے حاکم الحاکمین، جو کچھ میرے پاس تھا وہ لے کے آ گیا ہوں، اب تو اس قربانیوں کو قبول کر لینا۔ نواسہ رسول نے دعا کے بعد مدینہ پاک کی جانب نگاہ اٹھائی، گنبد خضرا کا تصور کیا اور تربت زہرا کا نقشہ آنکھوں میں سمویا، تو نظر آیا کہ شاید دو عالم تشریف لائے ہیں، برہنہ پاک گرادِ انبیاء کے ساتھ آئے ہیں۔ قریب آ کر نواسہ کو لگایا اپنے سینے سے، قریب آ کر نواسے کو لگایا اپنے سینے سے بٹھا کر گود میں، پھر یوں کہا دل کے نگینے سے، خلیل اللہ کی سنت اب مکمل ہونے والی ہے، تیرے غم میں یہ دنیا تا قیامت رونے والی ہے، اٹھے خنجر تو بیٹا تم سر اقدس جھکا دینا، میری جو چومی ہوئی گردن خوشی سے تم کٹا دینا۔ رات آدھی ہو چکی تھی، ہر طرف خاموشی ہی خاموشی تھی۔ امام مظلوم نے سجدے سے سر اٹھایا، مصلی سے اٹھے اور شہزادہ علی اکبر کو فرمایا، بیٹا جاؤ میدان کربلا کا نقشہ دیکھاؤ۔ شہزادہ علی اکبر اٹھے اور رات کی خاموشی میں میدان کربلا کے چاروں طرف نگاہ دوڑائی۔ میدان کے وسط میں درمیان میں دیکھا کہ ایک برقع پوش خاتون اپنے دامن سے کربلا کی زمین کو صاف کر رہی ہے۔ علی اکبر اس خاتون کے پاس آئے اور پوچھا، اے بی بی، تو کون ہے اور زمین کربلا کو کیوں جھاڑتی ہے؟ خاتون خاموش رہیں۔ علی اکبر دوبارہ پوچھا،
تو خاتون خاموش ہیں، تیسری بار پوچھتے ہیں تو خاتون خاموش ہیں۔ علی اکبر واپس آئے تو امام علی مقام نے پوچھا، علی اکبر، میدان کربلا میں کوئی چیز نظر آئی ہے؟ عرض کی، جی ہاں ابا جان، جی ہاں حضور، میدان کے وسط میں ایک برقع پوش خاتون ہے جو اپنی چادر سے زمین کو جھاڑ رہی ہے۔ میں نے قریب جا کر اس خاتون سے پوچھا، 3 بار پوچھا کہ تو کون ہے؟ وہ زمین کو اور اس زمین کو کیوں جھاڑ رہی ہے ہو؟ مگر وہ بولی ہی نہیں، میرے اس سوال کا کوئی جواب نہیں دیا۔ امام مظلوم کی آنکھیں اشک بار ہو گئیں۔ بیٹے نے پوچھا، ابا جان، یہ کیا ماجرا ہے؟ آپ رونے کیوں لگ گئے ہیں؟ یہ کون سا بات ہے؟ تو امام پاک نے فرمایا، بیٹا، یہ میری ماں فاطمہ ہے جو اپنی چادر سے زمین کربلا کو اس لیے صاف کر رہی ہے تاکہ میرے بیٹے حسین کے جسم پر کوئی کنکر نہ چبھ جائے۔ اس مقتل میں لیٹے گا صبح لخت جگر میرا اس مقتل میں لیٹے گا صبح لخت جگر میرا، یہاں تڑپے گئے گھورو کفن نور نظر میرا۔